अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द न्यूज़ वे का खबरनामा। ये रही सुर्खियाँ। चीफ मिनिस्टर केसीआर के खिलाफ फेसबुक पर झूठी खबर, पुलिस में शिकायत दर्ज। तेलंगाना में 10वीं जमात के तमाम तुलबा कामयाब, हुकूमत का फैसला। मौजूदा सूरत हाल में स्कूलों का खोला जाना खतरनाक साबित हो सकता है, एसडीपीआई। तेलंगाना के आरजी सेक्रेटेरिएट और बल्दिया के दफ्तर में कोरोना वायरस के केस। बिहार में मजदूरों की हालत जार रोनुमा हो रही है, हुकूमत दे खुसूसी पैकेज, एसएम आसिफ। अकबर बिन तब्बर खराबी सेहत से मुतासिर, हॉस्पिटल में शरीक। मजलिस की जानिब से मसाजिद, मनादिर, गिरजाघर और गुरुद्वारों के लिए खुदकार सैनिटाइजर्स डिस्पेंसर्स की तकसीम। गैर कोरोना बीमारियों का इलाज भी यकीनी बनाएं, प्रियंका गांधी। बीमारी के बास महंगा इलाज करवाने वाले मखरूज गरीब ख़ानदान को वज़ीर अक़लियती बहबूद की LOC के ज़रिए माली इमदाद। लालू की रिहाई के लिए प्रियंका गांधी मैदान में। अब खबरें तफसील से। TRS के यूथ लीडर ने सोशल मीडिया पर चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के खिलाफ अफवाहें और झूठी खबरें फैलाने पर नामालूम शख्स के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। ये शिकायत फेसबुक पर KCR के खिलाफ झूठी न्यूज़ पोस्ट करने पर दर्ज करवाई गई। ये झूठी न्यूज़ फेसबुक पर पिनियाला राजू के प्रोफाइल से जारी की गई थी। शिकायत कुनिंदगान ने बोयनपल्ली पुलिस से कहा कि इस शख्स ने सोशल मीडिया पर चीफ मिनिस्टर के खिलाफ काबिल एतराज़ रिमार्क्स किए और इनकी तौहीन की। पुलिस ने शिकायत दर्ज कर ली। मुल्क के मौजूदा हालात के मद्देनज़र रखते हुए रियासती तेलंगाना में कोरोना वायरस एहतियाती तदाबीर पर वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने आज आला इजलास में एक बड़ा फ़ैसला लिया। रियासत तेलंगाना में 10वीं जमात के इम्तहानात को मनसूख कर दिया गया। तमाम तुलबा को प्रोमोट करने का फ़ैसला किया गया। इंटरनल असेसमेंट के निशानात की बिना पर तुलबा को ग्रेड्स दिए जाएंगे। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की क़यादत में आज प्रगति भवन में मुनक़्क़दा इजलास में इस बात का फ़ैसला लिया गया। सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया रियासत कर्नाटका शाखा के रियासती सदर इलियास मोहम्मद थम्बे ने अपनी जारी करदा अखबारी एलामिया में कहा है कि लॉकडाउन में नरमी के बाद मुल्क भर में कोविड-19 वबाई बीमारी के मुसब्बत मरीज़ों में इजाफ़ा हो रहा है। ऐसे में कर्नाटक की रियासती हुकूमत 1 जुलाई 2020 से स्कूलों को दोबारा खोलने के लिए सोच रही है, जो कि बहुत ख़तरनाक है। इलियास मोहम्मद थम्बे ने कहा है कि चूँकि रियासत कर्नाटका में वबाई मर्ज़ से मुतासरा अफराद की तादाद में भी दिन ब दिन इजाफ़ा होता जा रहा है, लिहाजा स्कूलों को दोबारा खोलने का ख्याल गैर साइंसी और गैर मंतकी है। इन्होंने इस बात की तरफ निशानदेही करते हुए कहा है कि फ़्रांस, स्पेन और इजराइल वगैरह जैसे ममालिक में स्कूलों के खोल देने के बाद हैरत अंगेज़ तौर पर ज़्यादा तादाद में बच्चों में कोविड-19 के मुसब्बत केसेस पाए गए। इन ममालिक में सख्त क़वानीन पर अमल पैरा होने के बावजूद खौफ और हिरास की सूरत हाल पैदा हो गई, जबकि हमारी रियासत कर्नाटका में स्कूल के बच्चे बसों, वैनों और ऑटो रिक्शा में स्कूल जाते हैं और इन तमाम गाड़ियों में आम तौर पर ज़्यादा भीड़ होती है, जिसकी वजह से इस वबाई मर्ज़ के फैलने के ख़तरे ज़्यादा इम्कानात हैं, क्योंकि मुख्तलिफ़ माशराती माहौल से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चे स्कूल में जमा होते हैं। कर्नाटका समेत मुल्क में कोविड वबाई मर्ज़ में इजाफ़े के तनाज़ुर में तलबा और वालिदैन के अंदर खौफ और हिरास फैल गया है। खौफ की वजह से तलबा को पढ़ाई में ध्यान देना बहुत मुश्किल साबित होगा। SDPI रियासती सदर इलियास मोहम्मद थम्बे ने रियासती हुकूमत से अपील की है कि हुकूमत स्कूलों के दोबारा खोलने को अपने फ़ैसले को अगस्त 2020 के अख्तिताम तक मुलतवी करे और सूरत हाल संभलने तक इंतज़ार करें। तेलंगाना के आरजी सेक्रेटेरिएट BRK भवन और ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के दफ्तर में कोरोना वायरस के लिए केस सामने आए हैं, जिससे सरकारी दफातर में तशवीश की लहर देखी जा रही है। हैदराबाद में कोरोना वायरस के मामलात में तेज़ी के साथ इजाफ़ा होता जा रहा है। ताज़ा तौर पर BRK भवन में इस वायरस का नया मामला सामने आया।
اس بھون کے محکمہ فائنانس میں کام کرنے والا ایک شخص کورونا وائرس سے متاثر پایا گیا، جس کے ساتھ ہی 7ویں منزل پر کام کرنے والے محکمہ فائنانس کے عہدیداروں اور اہلکاروں کو گھر پر الگ تھلگ کر دیا گیا۔ 8ویں منزل پر کام کرنے والے فائنانس کے محکمے کے ملازمین خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اس دوران گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن GHMC کے صدر دفتر کی 4تھی منزل کے ایک سیکشن پر کام کرنے والے ملازم کورونا سے مثبت پائے گئے، جس کے بعد اس منزل پر کام کرنے والے ملازمین کو گھر بھیج دیا گیا اور اس منزل کو جراثیم سے پاک بنایا گیا۔ اس دفتر میں تقریباً 1500 ملازمین خدمات انجام دیتے ہیں۔ کورونا انفیکشن کی وجہ سے سب سے زیادہ متاثرہ ملک کے مزدور ہیں، جن کو لے کر مرکز اور ریاستی حکومتوں کی پالیسی مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ بہار میں انتخابات کے لیے آج امت شاہ نے ورچوئل ریلی تو کی، لیکن بہار میں بھوک سے مرنے والے مزدوروں اور کوارنٹائن مراکز کے حالت زار سے کوئی بھی آگاہ نہیں۔ ایسے میں کل ہند اقلیتی محاذ کے قومی صدر SM آصف نے مطالبہ کیا ہے کہ مرکزی حکومت فوری طور پر بہار کے مزدوروں کے لیے خصوصی پیکیج دے اور بہار کی نتیش حکومت کو فوراً طور پر مزدوروں کو روزگار فراہم کرے تاکہ غریب مزدور فاقہ کشی سے بچ سکیں۔ اگر حکومت غریب مزدوروں کو کوئی ریلیف نہیں دیتی تو کل ہند اقلیتی محاذ احتجاج کرنے کا پابند ہوگا۔ حیدرآبادی فلموں کے مشہور کامیڈین اکبر بن تبر خراب صحت کی وجہ سے ہاسپٹل میں شریک ہیں۔ حیدرآبادی فلم اداکار گلو دادا نے میڈیا کو بتایا کہ اکبر بن تبر ٹائیفائیڈ سے متاثر ہیں اور ان کو علاج کے لیے ہاسپٹل میں شریک کیا گیا، جہاں وہ زیر علاج ہیں۔ انہوں نے عوام سے اکبر بن تبر کی صحت کے لیے دعاؤں کی اپیل کی ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے مسجدوں، مندروں، گرجا گھر میں صفائی کے سینیٹائزرز کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ صدر مجلس بیرسٹر اسدالدین اویسی MP نے آج دارالسلام میں حلقہ پارلیمان حیدرآباد اور اطراف کے علاقوں میں واقع منادر، گرجا گھر، گرودواروں اور مساجد میں 19,70,000 مالیاتی ہینڈ فری سینیٹائزرز کے تقسیم عمل میں لائی۔ دارالسلام میں منعقدہ تقریب میں پارٹی کے معتمدی عمومی و رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری، چارمینار MLA ممتاز خان، نامپلی MLA جعفر حسین معراج اور دیگر موجود تھے۔ اس موقع پر بات کرتے ہوئے رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی نے عوام سے سماجی فاصلہ بنائے رکھنے کے علاوہ احتیاطی تدابیر پر عمل آوری کرنے کی اپیل کی۔ تمام عبادت گاہوں کے منتظمین سے سینیٹائزرز رکھنے اور احتیاطی اقدامات کرنے کی خواہش کی۔ آل انڈیا کانگریس کی جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی واڈرا نے اتوار کے روز نوئیڈا میں ایک حاملہ خاتون کی موت کو ایک سنگین انتباہ قرار دیتے ہوئے اتر پردیش حکومت سے اپیل کی ہے کہ کورونا سے بچاؤ کی کوشش کے ساتھ ساتھ یہ بھی یقینی بنانا چاہیے کہ غیر کووڈ-19 لوگوں کی بیماری کی وجہ سے جان نہ جائے۔ پرینکا نے اتوار کے روز ٹویٹ پر کہا کہ کورونا وبا کے دوران حکومت کو غیر کووڈ بیماریوں اور دیگر صحت کی سہولیات کو بہت زیادہ سنجیدگی سے لینا ہوگا۔ اس تناظر میں کسی بھی غلطی کی سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ نوئیڈا میں حاملہ خاتون کے ساتھ جان لیوا حادثہ ایک انتباہ ہے۔ اتر پردیش کے کئی مقامات سے ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ حکومت کو اس کے لیے پوری تیاری کرنی چاہیے تاکہ کسی کی جان نہ جائے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک خبر پوسٹ کی ہے کہ جس میں بتایا گیا کہ دہلی سے متصل اتر پردیش کے نوئیڈا میں 9 ماہ کی ایک حاملہ خاتون اسپتالوں کے چکر کاٹتے اور داخل نہ ہونے کی وجہ سے اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ پیداپلی ضلع پالکرتی منڈل منجمپلی گاؤں سے تعلق رکھنے والے B تروپتی، جو اپنے غربت کی وجہ سے بیماری کے مہنگے علاج سے مقروض ہو کر پریشان تھے، ان کی وزیر اقلیتی بہبود جناب کوپولا ایشور نے 1 لاکھ LOC کے ذریعے مالی امداد کی۔ گاندھی جی نے ہمیں سکھایا کہ ظلم کرنے والے آپ کو اچھے کام کرنے سے روکیں گے، لیکن آپ سچ کی طاقت کے ساتھ اپنے اعمال پر ڈٹے رہیں۔ کانگریس کی جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی واڈرا نے کہا کہ اتر پردیش کانگریس کے صدر اجے کمار لالو کی رہائی کے لیے پارٹی کارکن پوری ریاست میں ستیہ گرہ کر رہے ہیں۔ پرینکا نے ہفتے کو کہا کہ مسٹر لالو کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے اور ان کے حقوق کا استحصال کیا جا رہا ہے، جس کے لیے پارٹی ستیہ گرہ کر رہی ہے۔
انہوں نے کہا کہ مسٹر لالو پر ظلم ہو رہا ہے اور ان کو فوری طور پر رہا کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ گاندھی جی نے ہمیں سکھایا کہ ظلم کرنے والے آپ کو اچھے کام کرنے سے روکیں گے، لیکن آپ سچ کی طاقت کے ساتھ اپنے اعمال پر ڈٹے رہیے۔ یو پی کانگریس صدر اجے لالو جی کو خدمت کرنے کے لیے جیل میں ڈالا گیا ستیہ گرہ کے ذریعے ہم اس ظلم کی مخالفت کر رہے ہیں۔ یو پی مانگے اجے لالو کی رہائی، یہ نعرہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مسٹر لالو کو گزشتہ ماہ بلا وجہ گرفتار کیا گیا تھا اور انہیں رہا کیا جانا چاہیے۔ اب ہمیں دیں اجازت، خدا حافظ۔